السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم و مکرم ناظرین اکرام اور میرے دینی اور ملی بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج ہم آپ کے سامنے ایک ایسی حدیث کا تذکرہ کرنے والے ہیں جس حدیث میں سات قسم کے اشخاص کو خوشخبری سنائی گئی ہے. اور یاد رکھیں، یہ خوشخبری صرف ہمارے مرد حضرات کے لیے نہیں بلکہ ہماری خواتین اسلام کے لیے بھی ہے. وہ حدیث کیا ہے؟ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. اللہ کے رسول کے مشہور ساتھی، آپ کے مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبعتن یضلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، امام عادل وشاب نشا فی عبادت اللہ، ورجل قلبہ معلق فی المساجد، ورجلان تحاب فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. یہ سات قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قیامت قائم ہوگی اور سر چھپانے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی، ہر آدمی اس دن کی ہولناکی کی وجہ سے پریشان ہوگا، بے حال ہوگا، ہر آدمی اپنے گناہوں کے اعتبار سے پسینے میں ڈوبا ہوگا، کوئی ٹخنے تک، کوئی پنڈلی تک، کوئی گھٹنے تک، کوئی کمر تک، کوئی سینے تک، اور کوئی مکمل ڈوبا ہوا ہوگا. اس دن سات قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. ان میں ایک امام عادل، ایسا حاکم، ایسا امام جو عدل کے ساتھ لوگوں کے درمیان کتاب و سنت کے مطابق فیصلہ کرتا ہو. وشاب النشا فی عبادت اللہ، ایسا نوجوان جسے اللہ نے جوانی دی، جسے اللہ نے طاقت دی، جسے اللہ نے صحت دی، قوت دی، وہ اپنی جوانی کو دنیاوی امور میں لگانے کے بجائے اللہ کی عبادت میں صرف کرتا ہو. ورجل قلبہ معلق فی المساجد، اور ایسا آدمی، تیسرا، وہ آدمی جسے اللہ رب العالمین نے یہ توفیق دی کہ وہ نمازوں کو ادا کرے، تو وہ اور اس کا دل مسجد سے ہمیشہ لگا رہتا ہو. ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے لیے مسجد جانا، باہر آنے کے بعد مسجد سے وہ بے چین ہو جائے، کب میں مسجد پہنچوں. اور یاد رکھیں، جو لوگ مسجدوں میں اللہ کی عبادت کے لیے جاتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کے مہمان ہوا کرتے ہیں. اور ایسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ورجلان تحاب فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، کہ دو آدمی اللہ کے لیے محبت کرتے ہو، ان کے آپسی تعلقات، ان کی آپسی محبت دنیاوی کسی غرض و غایت کے لیے نہ ہو بلکہ اللہ رب العالمین کے لیے ہو، ملتے بھی ہو اللہ کے لیے اور جدا بھی اللہ کے لیے ہوتے ہوں. اور ایک وہ آدمی جسے ایک معمولی نہیں بلکہ اعلیٰ خاندان، اعلیٰ نسب کی کوئی اور خوبصورت اور مال و دولت والی عورت برائی کرنے کے لیے بلائے، تو اس وقت وہ اللہ کے خوف سے کہے، انی اخاف اللہ، میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں. اور ایسے ہی ایک وہ آدمی جسے اللہ نے مال تو دیا ہے لیکن وہ چھپا کر کے صدقہ و خیرات کرے کہ اس کے عمل پر اللہ کے علاوہ کوئی شاہد اور کوئی گواہ نہ ہو، یہاں تک کہ دائیں ہاتھ سے دے تو بائیں ہاتھ کو بھی علم نہ ہو. اور ساتواں وہ آدمی جو اللہ رب العالمین کو تنہائی میں، اکیلے میں یاد کرے، اللہ کے عذاب کو یاد کرے، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرے اور اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ ان سات قسم کے اشخاص کو قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے، آپ کو اور تمام اہل ایمان کو ان خصلتوں کو اختیار کر کے قیامت کے دن اللہ کے فضل سے اس کے عرش کے سائے میں جگہ پانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير.